रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल्लज़ीना बेशक जो लोग यक्तुमूना छुपाते हैं माँ अंज़लना जो नाजिल किया हमने मिनल बय्यिनात वाज़ेह दलीलों में से वल हुदा और हदायत को मिन बाद इसके बय्यनाहु जो हमने खोल कर बयान कर दिया इसको लिन्नासी लोगों के लिए फिल किताब में उलाइका यही लोग हैं यलअनुहुम जिन पर लानत करता है अल्लाह व यलअनुहुमुल लाइनून और लानत करते हैं इन पर तमाम लानत करने वाले इल्ला मगर अल्लाह ज़ीना जिन लोगों ने ताबू तौबा की वासलाहु और इस्लाह कर ली उन्होंने व बय्यनु और खोल कर बयान कर दिया उन्होंने उलाइका तो यही लोग हैं अतूबु इलैहिम मैं का मतलब मैं तौबा कबूल करता हूँ जिनकी वाना और मैं अनत तवाब बहुत तौबा कबूल करने वाला हूँ और रहीम और नहायत रहम वाला हूँ। इन्ना यकीनन अल्लज़ीना कफ़रू जिन लोगों ने कुफ़र किया व मातू और वो मर गए वहुम इस हाल में कि वो कुफ़ार काफिर थे उलाइका वही लोग हैं अलैहिम इन पर लानत है अल्लाह ताला की वल मलाइकाती और फरिश्तों की वन्ना से और लोगों की अजमाइन सब की खालिदीना हमेशा रहेंगे फ़ीहा इसमें ला युख़फ़फ़ु ना हल्का किया जाएगा अन्हुम इनसे अज़ाब वाला हम और ना वो सब मोहलत दिए जाएंगे। बेशक जो लोग वाज़ेह दलीलों और हदायत को छुपाते हैं जिनको हमने नाजिल किया है इसके बाद कि हमने इसको लोगों के लिए किताब में खोल कर बयान कर दिया है वही लोग हैं जिन पे अल्लाह ताला लानत करता है तमाम लानत करने वाले भी उन पर लानत करते हैं मगर जिन लोगों ने तौबा की और इस्लाह कर ली और खोल के बयान कर दिया तो यही लोग हैं जिनकी तौबा मैं कबूल करता हूँ और मैं बहुत ही ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला नहायत रहम वाला हूँ। यकीनन जिन लोगों ने कुफ़र किया और मर गए इस हाल में कि वो काफिर थे वही लोग हैं जिन पे अल्लाह ताला की फरिश्तों की और तमाम लोगों की लानत है। इस जहन्नम में हमेशा रहने वाले हैं ना इनसे अज़ाब हल्का किया जाएगा और ना ही वो मोहलत दिए जाएंगे। अल्लाह की रहमत और तौफीक से आज इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 159 से लेके 161 तक देखेंगे 162 तक देखेंगे। इन्नल्लज़ीना बेशक जो लोग वाज़ेह दलील और हदायत को छुपाते हैं इस आयत में इनके लिए सख्त धमकी है जो दीनी मसाइल को छुपा लेते हैं और इन पर मुयस्सर हदायत पर पर्दा डाल दिया करते थे जो अल्लाह डाल दिया करते हैं जो अल्लाह इन किताबों में बयान कर चुका जो इसने अपने रसूलों पर नाजिल की है। यहाँ पे अहले किताब के बारे में बताया गया है कि अहले किताब ने अल्लाह ताला के दीन इस्लाम को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मालूमात को छुपाया हालांकि उनकी किताबों तौरात और इंजील में इसको वो लिखा हुआ पाते हैं सब कुछ लिखा गया था और कौन सी बातें छुपाते हैं हलाल व हराम की और हदूद व फ़राइज़ की मिन बाद मा बय्यना इसके बाद कि हम इसको किताब में लोगों के लिए खोल के बयान कर चुके हैं यानी बनी इसराइल का यहाँ जिक्र किया जा रहा है कि तौरात इंजील ज़बूर और कुरान मजीद इनमें अल्लाह ताला ने अहले इल्म से वादा लिया है कि अल्लाह ताला ने इनके किताब का जो इल्म अता किया है वो इसको लोगों के सामने बताएंगे वाज़े करेंगे लेकिन और हरगिज़ नहीं छुपाएंगे। वादा लिया गया था लेकिन वो अपने वादे से मुकर गए। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर किसी से कोई मसला पूछा गया और इसने इसे छुपा लिया तो क़यामत के दिन इसके मुंह में आग की लगाम डाल दी जाएगी। और एक और सही हदीस में है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है लोगों ने उनसे पूछा कि आपसे सबसे ज़्यादा अहादीस रवायात में हैं बहुत ज़्यादा हदीसें बयान करते हैं तो उन्होंने कहा कि मैं कहता हूँ कि अगर कुरान में ये दो आयतें ना होती तो मैं कोई हदीस बयान नहीं करता। फिर उन्होंने ये वाली आयत कही और बताया यही जो आयत मैंने आपको बताई है कि जो हमारी उतारी हुई साफ साफ दलीलों और हदायत को छुपाते हैं जबकि हम इन्हें किताब में लोगों के लिए बयान कर चुके हैं और इन जो लोग छुपाते हैं इन पे अल्लाह की भी लानत है और लानत करने वालों की भी लानत है। वो हज़रत अबू हुरैरा कहते थे कि ये दो आयतें ना होती तो मैं कभी भी कोई हदीस की बयान ना करता।
اصل میں یہ تھا کہ مہاجر بھائی جو تھے وہ بازاروں کی خرید و فروخت میں لگے رہتے تھے بازاروں میں، اور انصار بھائی اپنی جائیداد میں مشغول رہتے تھے۔ تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جی بھر کے رہنے کا موقع مل جاتا، اور وہ ان مجلسوں میں بھی حاضر ہو جاتے جن مجلسوں میں دوسرے مسلمان حاضر نہ ہو پاتے تھے۔ تو اس کی وجہ سے وہ تمام باتیں محفوظ کر لیتے تھے جو دوسرے لوگ نہیں جانتے تھے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے 118۔ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کو کیسے چھپایا جاتا ہے؟ اس کے بہت سے طریقے ہیں۔ یا تو عام لوگوں تک اصلی بات پہنچائی ہی نہ جائے، یا دنیا کے اصول کے لیے تعلیمات کے اندر تبدیلیاں کر لی جائیں، یا پھر جب کوئی حق اور باطل کے درمیان کوئی لڑائی ہو رہی ہے تو جاننے کے باوجود خاموشی اختیار کر لی جائے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات چھپا لی گئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تعلیم نہ دینے سے بھی تعلیمات چھپ جاتی ہیں۔ اور جب زندگی کے معاملات میں عام لوگ رہنمائی حاصل کرنا چاہیں اور جو لوگ کتاب کا علم رکھتے ہیں وہ اصل حکم کو چھپا لیں تو اللہ کی تعلیمات کی اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تعلیمات چھپا لی جاتی ہیں۔ اولئک یلعنہم اللہ، ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ فرشتے اور تمام لوگ، وَیَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، فرشتے اور تمام لوگ، کل لعنت کرنے والے، یعنی ہر بازبان اور ہر بے زبان، چاہے زبان سے کہے چاہے نشانیوں سے کہے، اور قیامت کے دن بھی سب چیزیں ان پر لعنت کریں گی۔ استغفر اللہ۔ جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ بھلائی کی تعلیم دیتے ہیں ان پہ اللہ تعالیٰ رحمت فرماتے ہیں، اس کے فرشتے بھی رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، حتیٰ کہ سمندر کی مچھلیاں بھی اس کے لیے رحمت کی دعائیں کرتی ہیں، کیونکہ اس کی باغ دور مخلوق کی بھلائی اور ان کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ بدلے میں اس پر رحمتیں نازل کرتے ہیں، اور فرشتے سمندر کی مچھلیاں دعائیں کرتی ہیں، جبکہ حق کو چھپانے والا اللہ تعالیٰ کی آیات کو چھپانے اور مٹانے کی کوشش کرتا ہے تو اس پہ اللہ تعالیٰ، فرشتے اور تمام مخلوقات کی لعنت ہے۔ الا الذین تابوا واصلحوا، مگر جن لوگوں نے توبہ کر لی اور اصلاح کر لی، یعنی جنہوں نے سچے دل سے توبہ کر لی، اپنے حال کی بھی اصلاح کر لی، اور جو مسائل وہ چھپایا کرتے تھے ان کو بھی ظاہر کرنے لگ گئے، تو پھر ان کی توبہ قبول کر لی جائے گی۔ اس سے معلوم ہوا کہ جو شرک و بدعت کی طرف بلانے والی جماعت ہے، اگر وہ پرخلوص توبہ کر لے گی تو توبہ قبول کر لی جائے گی۔ اور یہ بعض حدیثوں سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ پہلی قوموں میں اس قسم کے لوگوں کی توبہ قبول نہیں کی جاتی تھی۔ یہ حکم جو توبہ کے بارے میں جو حکم ہے، یہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے ساتھ مخصوص ہے۔ سبحان اللہ۔ فَأُولَٰئِکَ أَتُوبُ الرَّحِیمُ، تو یہی لوگ ہیں جن کی میں توبہ قبول کرتا ہوں۔ اتوب علیہم سے مراد ہے کہ میں رحمت کے ساتھ ان کی طرف لوٹوں گا، یعنی جو گناہوں سے توبہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہربانی یہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے۔ ان الذین کفروا وماتوا وہم کفار، یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا اور کفر میں ہی مر گئے تو ان پر اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ جو لوگ ان الذین کفروا، یعنی جو لوگ اپنے کفر پر اصرار کرتے رہے، انہوں نے توبہ نہ کی اور نہ ہی اپنے رب کی طرف رجوع کیا، نہ ہی اس کی طرف پلٹے، اور پھر اسی کفر کی حالت میں وہ مر بھی گئے، وَمَاتُوا وَهُمْ، یعنی توبہ کیے بغیر مر گئے، کفر کی حالت میں جان دے دی، تو ایسے لوگوں پہ سب کی لعنت ہے۔ کفر کس کو کہتے ہیں؟ حق کو چھپانا اور اس کو تسلیم کرنے سے انکار کرنے کو کفر کہتے ہیں۔ قرآن حکیم کو اپنی زندگی کی رہنمائی کی کتاب ماننے سے انکار کرنے کو بھی کفر کہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کے احکامات کو ماننے سے انکار کرنے کو بھی کفر کہتے ہیں۔ لعنت سے کیا مراد ہے؟ پیاری بہنوں، لعنت سے مراد ہے غصے، قہر و غضب سے کسی کو دھتکارنا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورۃ العنکبوت آیت نمبر 25، ثم یوم القیامۃ یکفر بعضکم ببعض ویلعن بعضکم بعضا، قیامت کے دن تم میں سے کوئی کسی دوسرے کا انکار کرے گا اور تم میں سے
کوئی دوسرے پر لعنت کرے گا۔ اولئک علیہم لعنت اللہ و ملائکتہ والناس اجمعین، وہی لوگ ہیں جن پہ اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی اور سب لوگوں کی لعنت ہے۔ پیاری بہنوں، لعنت کا سبب کیا ہے؟ لعنت کا سبب ان کا کفر ہے، اور اللہ تعالیٰ کی لعنت سے مراد ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے نکال دے، اور فرشتوں کی لعنت سے مراد فرشتوں کی بھی لعنت ہے، اور یعنی آسمان والوں کی لعنت ہے، اور الناس اجمعین سب لوگ، خاص طور پہ مومنین کی طرف سے بھی لعنت ہے۔